السلام علیکم. یہ آج ایک چھوٹی سی تقریب منعقد ہے، ہماری سسٹر ہیں بہن، ان کی سالگرہ، ان سلسلے میں کچھ گیدرنگ ہو رہی ہے، پارٹی ہو رہی ہے. ہمارے محترم الیاس بٹ صاحب کچھ اس کے بارے میں کہیں گے. جی جی السلام علیکم میرے سارے دوست، ٹھیک ٹھاک دوستو؟ آج اصل سارے جڑے ہیں نا فیملی رل کے نا اپنی میری وائف واسطے زبردست پارٹی جی رکھی ہے، سرپرائز پارٹی. سارے نا فیملی ہے انہوں نے سپورٹ کی ہے، تو میں مینج کی پارٹی کا نال افاق ہو گیا، تار ہو گیا، بابر ٹیمپو، ساری فیملی نے رل کے ساری زبردست پارٹی ارینج کی ہے. میں اس پہ ویڈیو بنانا رہا سا دوستو، ویڈیو پوری تک گئی، ٹھیک ہے جوانا جڑے رہے. کچھ اور کہیں نا اپنے وائف کے بارے میں کچھ اچھے تو دوستوں اس موقع پہ گال کری. میں تینوں اپنے تینوں گال کرنا رہا بھی میں زندگی جڑی تھوڑی بہت کامیابی حاصل کی ہے، جڑی اللہ نے تھوڑی بہت نیکی کی ہے. اس میں دو جڑے بندے نو بڑے نے، ایک میری والدہ صاحب جڑے فوت ہو گئے، انہوں نے دعاواں انہوں نے پیار، اس بعد میری وائف اس کی سپورٹ، میری وائف کی سپورٹ میرا رہی ہے ساری زندگی. میں آج تھوڑی بہت اپنی جڑی عزت حاصل کر سکتا ہے. انہوں دونوں بندے نے میری زندگی بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا، ٹھیک ہے دوستوں سے سارا شکریہ. کچھ اور دسو، کچھ اور آپ Happy birthday to you. Happy birthday, Esmina. Happy birthday to you. آجو مڑیو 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 گیا لمبا بندہ بج گئی ہے پھر وہ آ نا بس پھر بڑھا رہے کلپ اگلی.